अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे से वीवर्स को मेरा प्यारा सा सलाम। कैसे हैं आप सब लोग? क्या हाल चाल हैं आप लोगों के? हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं और मुझे पूरी उम्मीद है अपने अल्लाह के घर में कि आप सब लोग भी बिल्कुल ठीक होंगे। और जो लोग भी हमारा व्लॉग देख रहे हैं उन सब के लिए भी मेरी सलामती की दुआ है कि आप लोग अपने घरों में हंसते मुस्कुराते खुश और आबाद रहें। आमीन सुम्मा आमीन। आज की सुबह का आगाज़ हमने किया है जी किचन से, जो कि सबसे ज़रूरी काम होता है सुबह सुबह मेरा। दवाई खाना, लहसुन खाना, चाय पीना और किचन का विज़िट करना कि मेरे बच्चों के नाश्ते में क्या बन रहा है। खदीजा का भी नाश्ता मैं चेक करती हूँ, जो कि पॉरेज और कभी दलिया बनता है उसके लिए, और फ़ातिमा के लिए जो दूध बॉयल करके रखती हैं या नाश्ते की तैयारी इन्होंने की होती है, वो भी मैंने ज़रूर चेक करना होता है। इसके साथ ही जी ये जो बर्तन कल हमने निकाले थे, मेहमान जो आए थे वो रात के धो के वैसे ही पड़े हुए थे लाउंज में, वो अभी मैंने उठवाए हैं क्योंकि बर्तन बहुत कीमती हैं। ये मेरा सेट जो है ये फ़्रांस के शीशे का बना हुआ है, और फ़्रांस का शीशे के बर्तन आप लोगों को पता ही होगा कि बहुत कीमती होते हैं। तो मैंने कहा ये ना हो कि यहाँ पे पड़े पड़े किसी बच्चे के हाथ लगें और टूट जाएं, तो इनको हम पहले समेटते हैं। तो उठते ही मैं ड्राइंग रूम में आई हूँ। ये यहीं से बर्तन निकाले थे, अली से मैंने कहा कि आप लेकर आओ और इनको बड़ी एहतियात के साथ आप जोड़ दो। मैंने आपको कल बताया था व्लॉग में कि मैं अपने कीमती बर्तन जो मेरे हैं वो मैं इधर ड्राइंग रूम की अलमारी में रखे हुए मैंने, और कोई ख़ास मेहमान आए तो कभी कभार इनको हम निकालते हैं, अदरवाइज़ तो प्लास्टिक के यूज़ होते हैं, या फिर थोड़े बहुत शीशे के भी मैंने अंदर लाउंज की अलमारी में रखे हुए हैं। तो ये मेहमान हमारे पहली मर्तबा आए थे, तो मैंने कहा चलें, अच्छा नहीं लगता कि सूप और ये फ्रूट चाट वगैरह भी है, तो इसके लिए फिर हमें बाउल्स निकालने पड़े, और उसके साथ ही फिर शीशे के ये छोटे बाउल भी जिसमें सूप डालकर पीना था। आप लोग सुनाएं जी कैसी गुज़र रही हैं आपकी सर्दियां, और आप यकीन करें कि मुझे तो इस मर्तबा इतनी सर्दी लग रही है। हालांकि सर्दी का मौसम हमेशा मेरा फ़ेवरेट होता था, लेकिन इस मर्तबा तो मेरा दिल चाह रहा है कि ये जल्दी से गुज़र जाए और बस गर्मी आ जाए। इससे तो गर्मी बेहतर है कि आप जहाँ मर्ज़ी बैठे रहें, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। गर्म पानी हो, ठंडा पानी हो, बस जैसा भी पानी मिले आप दिन में एक दो मरतबा नहा भी लेते हैं। बर्तन जोड़ने के बाद अंदर आ गई थी मैं रूम में। फ़ातिमा नहा के तैयार हो गई थी और इसको हमने दूध पिला दिया था, और सुबह सुबह ये वाइट एग खाती है। येलो एग इसको बचपन से ही पसंद नहीं है और ये नहीं खाती, सिर्फ वाइट एग खाती है। और अभी फ़ोन पे ये इसको मैं लगा के देती हूँ ABC वाली जो नर्सरी राइम्स होती हैं वो, और अलिफ बे वगैरह के याद तो इसको है लेकिन भूल ना जाए। अभी इसको स्कूल में एडमिशन कराना है इंशाल्लाह। फ़रवरी में मेरा इरादा है कि मैं सर्दी थोड़ी सी कम होती है तो फिर इसका एडमिशन कराती हूँ। अभी किचन में बन रहा था जी मेरे लिए नाश्ता, और नाश्ते में मेरे लिए बन रहा था आज ऑमलेट और साथ में स्लाइसेस। 2 स्लाइस मैं लूँगी, ऑमलेट लूँगी और चाय का 1 कप। आज सुबह उठ के मैंने सबसे पहले कॉफ़ी पी है चाय की बजाय, जो कि आम रूटीन में मैं चाय पीती हूँ, लेकिन आज मेरा दिल चाह रहा था कि मैं कॉफ़ी पीऊँ, तो रात का कॉफ़ी का पेस्ट बना हुआ पड़ा था, तो फिर मैंने कॉफ़ी जो है वो पी ली बनाकर। और अभी नाश्ते के साथ मैं चाय पीऊँगी, क्योंकि चाय तो आपको पता है कि ज़िंदगी का एक लाज़मी जुज़ है। आज मैं अपनी रूटीन के साथ साथ आप लोगों के साथ अपनी ज़िंदगी का एक बिल्कुल सच्चा वाक़या शेयर करूँगी, और वो इसलिए शेयर करूँगी कि किस तरह से मुझे वहाँ से छुटकारा मिला, उस मुसीबत से मुझे अल्लाह ताला ने अपने फ़ज़लो करम से निकाला कि अगर किसी भी बहन को या भाई को कोई इस तरह का सीरियस किस्म का मसला दरपेश है, जो कि आपको कोई राह ना नज़र आती हो कि राह क्या निकलेगी इसके लिए, तो अल्लाह ताला ऐसी मुसीबतों से भी इंसान को निकाल देते हैं, और वसीले बनाने वाली अल्लाह ताला की ही ज़ात है। अगर उसने परेशानी रखी है तो हर गम और परेशानी के बाद इंसान के लिए आसानी भी रखी है। मैं भी आपको वो वाक़या बताती हूँ जी कि 2014 की बात है, ये जनवरी के महीने की, कि यहाँ पर हमारे इलाके में कुछ लोग मर्डर हुए थे। ये तो अल्लाह बेहतर जानता है कि किसने उनको मर्डर किया या करवाया, लेकिन मेरे हस्बैंड जो हैं उनको और उनकी फैमिली मेम्बर्स को इस केस में फंसा दिया गया, और वो 7-8 मर्डर थे, कोई एक मर्डर नहीं था, और बहुत सीरियस किस्म का इशू था ये, बड़ा हाईलाइटेड इशू था।
اور اچانک سے بیٹھے بٹھائے ہنستے بستے گھر میں ہم نے یہ نیا گھر بنایا تھا اور ابھی ہمیں یہاں پر شفٹ ہوئے ہوئے صرف 2 مہینے تھے، لیکن اللہ نے اس مصیبت میں ہمیں ڈال دیا اور مجھے ایسا لگتا تھا کہ اب کبھی یہ مصیبت ختم نہیں ہوگی۔ آپ خود امیجن کر کے دیکھیں کہ ایک لڑکی یا عورت جو کہ بڑے اس طرح کی فیملی سے آئی ہو، پڑھی لکھی فیملی سے، جہاں اس نے کبھی اس طرح کی چیزیں نہ دیکھی ہوں، تو اس پر ایک دم سے مصیبت آن پڑے تو وہ کیا کر سکتی ہے۔ اور میں نے آپ کو بتایا کہ میری شادی کے 11 سال کے بعد فاطمہ پیدا ہوئی ہے، تو تب میری شادی کو 3-4 سال تھے اور میرے پاس بچے بھی نہیں تھے، میں بالکل اکیلی تھی۔ تو اوپر سے یہ مصیبت آ گئی ہم پر، تو بس آپ مت پوچھیں کہ کیا حال تھا۔ تو میں اپنے ہسبینڈ سے ملاقات کرنے کے لیے ہفتے میں کوئی 2 سے 3 مرتبہ جیل جایا کرتی تھی، کیونکہ میرا پریشانی میں یہاں پہ دل نہیں لگتا تھا گھر میں، تو جب بھی مجھے موقع ملتا تھا اور وہ ملاقات کرواتے تھے تو میں وہاں جاتی تھی۔ تو وہاں پر ایک آنٹی آتی تھیں اپنے بیٹے سے ملنے کے لیے، ان کا بیٹا بھی جیل میں تھا۔ یہ ماڈل ٹاؤن میں جو سانحہ ہوا تھا ڈاکٹر طاہر القادری کے مدرسے پر، پولیس والوں کی طرف سے فائرنگ میں کچھ بندے مارے گئے تھے، اس کیس میں ان کا بیٹا بھی پولیس افسر تھا اور وہ وہاں پر تھا جیل میں۔ تو وہ آنٹی جو تھیں ان کی ساری فیملی ہی عالم تھی اور حافظ قرآن تھی، ماشاء اللہ سے بہت اچھی تھیں وہ۔ انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ بیٹا آپ اس طرح کرو کہ آپ ہر روز درود ابراہیمی کی ایک تسبیح پڑھ کر 101 مرتبہ بلکہ آپ نے پڑھنا ہے، تو جو لوگ مرڈر ہوئے ہیں نا ان کے نام آپ پتہ کر لیں، اپنے ہسبینڈ سے یا FIR میں دیکھ لیں ان کو، اور جس جج کے پاس آپ کا کیس ہے، بے شک وہ زندہ بھی ہے لیکن ان کی بھی روح کو اصال ثواب کرنا ہے، جو مرڈر ہوئے ہیں بندے ان کی روح کو بھی، اور جس جج کے پاس آپ کا کیس ہے اس کی روح کو بھی اس کا ثواب پہنچانا شروع کریں، اور اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ آپ کے لیے آسانی پیدا ہوتی ہے یا نہیں۔ تو میں نے ان سے پوچھا کہ آنٹی جو بندے مرڈر ہو گئے ہیں ان کو اصال ثواب کرنے کے بعد میرا معاملہ کس طرح سے حل ہوگا؟ تو انہوں نے مجھے بتایا کہ بیٹا جو بندہ بھی دنیا سے چلا جاتا ہے اس کا رابطہ یہاں سے ختم ہو جاتا ہے، اور اب اس کو صرف دعاؤں کی، اور آپ جو بھی اصال ثواب کرتے ہیں اس کے لیے اس کی روح کو صرف اس کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس کے بعد جو آپ اصال ثواب کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس روح کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے۔ تو وہ روح بھی انسان کے لیے دعا کرتی ہے کہ یا اللہ جس نے مجھے سکون پہنچایا اور میرے لیے یہ پڑھ کر بھیجا، آپ اس کے لیے آسانی پیدا کر دیں۔ اور پھر وہ تو بندے خود مرڈر ہوئے ہیں، ان کے کیس میں آپ کے ہسبینڈ اندر ہیں اور روحوں کو تو پتہ ہے کہ کس نے ان کے ساتھ ایسا کیا یا نہیں کیا، تو اگر آپ کے ہسبینڈ نے یہ سب اس میں انوالو نہیں ہیں تو انشاءاللہ ان کی دعا سے وہ خود اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے، جو کہ خود وکٹم تھے، کہ اللہ ان کو اس مصیبت سے نکال دے۔ اور جج کی بات جو رہ گئی تو اس کے سال ثواب کرنے سے اس کی روح میں اللہ تعالیٰ نرمی پیدا کریں گے، آپ کے حق میں انشاءاللہ وہ فیصلہ کریں گے۔ تو آپ لوگ یقین کریں کہ اس وظیفے کو کرنے کے بعد میں نے کوئی تقریباً یہ 3 سے 4 مہینے بھی نہیں کیا ہوگا کہ اچانک سے مجھے خوشخبری ملی کہ میرے ہسبینڈ، جس دن ان کے کیس کا فیصلہ تھا مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا کہ آج ان کے کیس کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس کیس میں سے باعزت بری کیا اور ہمیں سرخرو کیا، الحمدللہ الحمدللہ۔ اور بس میں نہیں چاہتی کہ زندگی میں کبھی ایسا دوبارہ ٹائم آئے اور اس طرح کی مصیبت مجھے دیکھنی پڑے، لیکن یہ میرے اوپر ہو کر گزری ہے اور میں سمجھ سکتی ہوں، اللہ نہ کرے کہ کبھی کسی بہن بھائی پر اتنی سخت مصیبت آئے کہ اس کو یہ سب فیس کرنا پڑے۔ لیکن اگر کوئی بھی بندہ، یا ضروری نہیں کہ ایسا ہی کوئی کام ہو، کوئی اور بھی کسی کا کام پھنسا ہوا ہے، کوئی بندے کسی سے ریلیٹڈ ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں ضرور نرمی پیدا کریں گے۔ آپ یہ ٹرائی کر کے دیکھیے گا، مجھے اپنی اللہ کی ذات پر پورا بھروسہ ہے کہ انشاءاللہ وہ آپ کی بھی ضرور مدد فرمائیں گے۔ تو یہ تھا وہ واقعہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا، اور ابھی ہم عشاء کی نماز کے بعد باہر نکلے تھے، فاطمہ کو شاپ پر لے کر آئی ہوں، اور میری ایک کام والی بچی جو تھی وہ دوسری بیمار ہو گئی تھی، اس کو کچھ ٹیمپریچر تھا تو اس نے کہا مجھے لے جا، اور میرے بازو میں بھی رات سے درد ہے، میں اس کو لے کر ڈاکٹر کے پاس آئی تھی، اور واپسی پر فاطمہ کو چیز لے کر دی، اور پھر ہم یہاں سے گھر گئے تو فاطمہ کو کھانا کھلایا ہم نے، رات کا دودھ پلایا، اور پھر ان سب کو سلا دیا، اور یہاں تک تھی جی آج کی ہماری روٹین۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا، لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور ہمیں سپورٹ کیجئے گا۔ ہمیں دیجئے اجازت، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔